बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि लबनान कितना अहम मुल्क है और लबनान की तारीख़ कितनी पुरानी है। इसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि आखिर इज़राइल और अमेरिका लबनान पर कब्ज़ा क्यों करना चाहते हैं और इस कब्ज़े की राह में सबसे बड़ी रुकावट कौन है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि लबनान की तारीख़ से ऐसी कौन सी बातें वाबस्ता हैं कि इसे दुनिया की कदीम तरीन रियासत या इलाका कहा जाता है। दोस्तों, लबनान मशरक़ वस्ता में बहीरा रूम के मशरक़ी किनारे पर आबाद एक छोटा सा बहुत ही अहम मुल्क समझा जाता है। इसका ज़्यादातर इलाका जो है वो पहाड़ी है। एक वादी है जो मैदानी है जहाँ पर ज़राअत होती है, बाकी तमाम इलाका पहाड़ी इलाके पर मुश्तमिल है। लबनान के महल वक़ूअ को अगर देखें तो शुमाल और मशरक़ में शाम का इलाका आता है, जबकि जनूब में इज़राइल और मगरब में बहीरा रूम वाक़ है। लबनान एक खूबसूरत मुल्क है और अपने सेबों के बागात और जैतून के दरख्तों की वजह से और देवदार के दरख्तों की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। अगर आप लबनान के परचम को देखें तो लबनान के परचम पर देवदार के दरख्त का ही नक्श मौजूद है और देवदार का दरख्त ही है जो लबनान का कौमी निशान समझा जाता है। दोस्तों, मज़ीद वीडियो से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के निशान को ज़रूर दबाएं ताकि आप तक हमारी आने वाली तमाम मालूमाती वीडियोस के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें और इस वीडियो को लाइक भी करें। दोस्तों, लबनान की जो अक्सरियती आबादी है वो मुसलमान है, जबकि लबनान की मईशत पर मसीही आबादी का कंट्रोल है। लबनान में ज़्यादातर खाना जंगी रही है और आजकल भी कोई हालात इतने अच्छे नहीं हैं और लबनान में आखिरी मरतबा जो मरदमशुमारी करवाई गई वो 1932 में हुई और लबनान में खाना जंगी की बड़ी वजह भी लबनान में मरदमशुमारी न करवाना है, जिसकी वजह से वहाँ की मुस्लिम अक्सरियती आबादी अपने हकूक़ पामाल होने की वजह से मसीही आबादी से लड़ती रहती है और वहाँ पर खाना जंगी तकरीबन चलती ही रहती है। लबनान की मुस्लिम अक्सरियती आबादी का ये दावा है कि अगर मरदमशुमारी हो जाए और ठीक तरह से शुमार किया जाए हक़ाइक़ को तो उन्हें इक़्तिदार में ज़्यादा हिस्सा मिलने की तवक्को है। 1975 की खाना जंगी से पहले लबनान को मशरक़ वस्ता का पेरिस और स्विट्ज़रलैंड कहा जाता था, क्योंकि यहाँ के लोग बहुत अच्छे ताजर माने जाते हैं और यहाँ सियाहत भी काफ़ी ज़्यादा है। तो इस मुल्क की आमदनी तिजारत और सियाहत की वजह से बहुत अच्छी होती है। और जब 1975 में खाना जंगी हुई तो ये वो वक्त था जब लबनान में बैंकारी और सियाहत अपने उरूज पर थी। लबनान का ज़्यादातर इलाका साहिल समंदर से मिलता है और ये आबादी कबल अज़ तारीख़ से यहाँ पर आबाद है। इसलिए कुछ मौरख़ीन लबनान की तारीख़ को इंसानियत की तारीख़ भी समझते हैं और मानते भी हैं। दोस्तों, तारीख़ ये बताती है कि दुनिया में इंसानी आबादी का आगाज़ लबनानी सरज़मीन से हुआ था। लबनानी इतने माहिर और समझदार थे कि दुनिया में सबसे पहले जहाज़ रानी लबनान ही से शुरू हुई थी। मौरख़ीन इस बात पर भी मुत्तफ़िक़ हैं कि लबनान की एक आबादी जिसे फ़नीकी कहा जाता था, ये वो लोग थे जिन्होंने सबसे पहले हरूफ अबजद ईजाद किए थे और लिखने पढ़ने का काम भी लबनानियों ने ही शुरू किया था। ये फ़नीकी लिखने पढ़ने में सबसे ज़्यादा माहिर समझे जाते थे और इन्होंने ही हरूफ ईजाद किए थे। दोस्तों, लबनान की कदीम आबादी जिसे फ़िनीकी कहते थे, इनको सामी भी कहा जाता था। अगर इस्लामी नुक्ता नज़र से देखा जाए तो लबनान की जो सरज़मीन है वहाँ पर कई अम्बिया मबूस होकर आए। लबनान की सरज़मीन ऐसी सरज़मीन है जहाँ से कई तहज़ीबों ने जन्म लिया, इसलिए आप लबनानी सरज़मीन को तहज़ीबों की माँ कह सकते हैं। दोस्तों, पिछले सालों में जदीद तर्ज पर बैरूत की तामीर शुरू की गई तो उसके लिए जहाँ पर भी खुदाई की जाती थी तो कोई ना कोई तहज़ीब के आसार खुदाई के दरमियान निकल आते थे। इसलिए यहाँ पर कदीम तहज़ीबों के बहुत से आसार अभी भी मिल रहे हैं। लबनान के जिन शहरों में कदीम तहज़ीबों के आसार मिले उनमें बैरूत, सैदा, बालाबेक और त्रिपोली के शहर शामिल हैं। 3000 साल कबल यहाँ पर फ़िनीकी लोग आबाद थे जो जहाज़ रानी और तिजारत में माहिर समझे जाते थे।
یہ لوگ اسیریا اور بابل کے لوگوں کے ساتھ تجارت کرتے تھے، لیکن ان کے ساتھ ان کے تعلقات کوئی اچھے نہیں تھے۔ بعد میں فارس کے لوگوں نے بھی لبنان پر آ کر قبضہ کیا۔ پہلی صدی عیسوی میں رومن افواج نے بھی لبنان پر دھاوا بولا اور بعد میں مسلمانوں نے بھی لبنان پر حملہ کر کے اسے اپنی ریاست کا حصہ بنا لیا۔ مگر یہاں کے لوگوں کی ایک بات جو افغانوں سے ملتی جلتی ہے وہ یہ ہے کہ کبھی بھی ان لوگوں نے بیرونی حملہ آوروں یا قابضین کو تسلیم نہیں کیا، اور یہ ہمیشہ آزادی پسند رہے اور بہادر اور جنگجو رہے۔ مگر باہر سے آنے والی تہذیبوں سے ان لوگوں نے سیکھا بہت کچھ ہے اور بہت سے فوائد بھی حاصل کیے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی لبنان میں آپ مختلف تہذیبوں کے آثار اور مختلف مذاہب کو دیکھ سکتے ہیں۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو یہ بتایا کہ یہ لوگ آزادی سے بہت زیادہ پیار کرتے تھے، اس لیے لبنانی بہت زیادہ جنگجو اور بہادر ہیں۔ لبنان کے جو پہاڑی علاقے ہیں، ان علاقوں میں وہ لوگ زیادہ محفوظ اپنے آپ کو سمجھتے تھے جو حکومت کے خلاف ہوتے تھے، خاص کر باغی قبائل، اور یہاں آ کر وہ پناہ لے لیتے تھے۔ جب عثمانی خلافت قائم تھی تو عثمانی خلافت کے ساتھ یورپی اقوام نے ایک معاہدہ کیا تھا جس کے تحت انہوں نے ان علاقوں میں تبلیغ کی اجازت حاصل کر لی تھی، جو بعد میں عثمانیوں کے خلاف گئی۔ یعنی عثمانیوں نے ایک ایسا یورپی اقوام کے ساتھ معاہدہ کر لیا جس کا آخر کا نقصان خود عثمانی خلافت کو ہی ہوا، کیونکہ عثمانی خلافت کی آنکھ کے نیچے ایک بڑی طاقتور عیسائی ریاست قائم ہو گئی جسے رومانی مسیح عیسائی ریاست کا نام دیا جاتا ہے۔ بعد میں اسی جگہ پر جب فرانس اور برطانیہ نے خانہ جنگی کو ابھارا تو اس کا فائدہ عثمانیوں نے اٹھایا اور انہوں نے اس ریاست پر قبضہ کر کے اسے عثمانی خلافت کا حصہ بنا لیا۔ اگرچہ عثمانیوں نے اس علاقے کو خلافت کا حصہ تو بنا لیا، مگر یہاں پر خانہ جنگی ختم نہ ہو سکی، کیونکہ فرانس رومانی عیسائیوں کو مسلسل مدد اور اسلحہ فراہم کر رہا تھا، جس کی وجہ سے یہاں پر خانہ جنگی چلتی رہی۔ جب پہلی جنگ عظیم کے بعد خلافت عثمانیہ ٹوٹ گئی تو لیگ آف نیشنز، جسے آج کل اقوام متحدہ کہا جاتا ہے، نے یہ لبنان کے تمام علاقے فرانس کو سونپ دیے اور فرانس نے اس کی حکومت 40% آبادی کے مالک عیسائیوں کو دے دی۔ اگر اس وقت کی آبادی کا تناسب دیکھا جائے تو آبادی میں 57% مسلمان تھے، 40% عیسائی اور باقی لوگ 3% تھے۔ مگر فرانس نے عیسائیوں کی آبادی کو تو 40% تسلیم کیا، مگر مسلمانوں کی آبادی کو 57% تسلیم کرنے کے بجائے انہوں نے 2 حصوں میں تقسیم کر دیا، اور فرانس نے مسلمانوں کی 57% آبادی کو 30% شیعہ آبادی اور 27% سنی آبادی تسلیم کر کے اس ملک کا انتظام 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کر دیا۔ 40% آبادی والے عیسائیوں کو یہ کہا کہ صدر ان کا ہوگا، یعنی لبنان کا صدر عیسائی ہوگا، جبکہ 27% سنیوں کو وزارت عظمیٰ دے دی گئی اور 30% اہل تشیع کو اسمبلی کے اسپیکر کا عہدہ دے دیا گیا۔ اس طرح فرانس نے ایک غیر منصفانہ طریقے سے آبادی کی تقسیم کی بنیاد پر انتظامی تقسیم کر دی، جو آج تک ویسے ہی چل رہی ہے اور نہ ہی اسی وجہ سے مردم شماری کرائی جاتی ہے۔ تاریخ سے تعلق رکھنے والے دوست یہ بات سمجھ سکتے ہیں کہ سنی شیعہ کی ڈیوائیڈ نے مسلمانوں کو کتنا نقصان دیا، کہ ایک ملک کی 57% آبادی ہونے کے باوجود جب انہیں 2 گروہوں میں تقسیم کیا گیا تو وہ اقلیتی آبادی میں آ گئے اور ایک مسلم ریاست کا صدر انہیں عیسائی کو تسلیم کرنا پڑا، جو قانون آج تک ویسے ہی موجود ہے۔ جب 1943 میں فرانس پر جرمنی نے قبضہ کر لیا تو فرانس سے لبنان نے آزادی حاصل کر لی۔ وادی بقا لبنان کی واحد وادی ہے جو میدانی علاقے پر مشتمل ہے اور یہیں پر زراعت ہوتی ہے۔ لبنان کی ٹوٹل جی ڈی پی کا 67% حصہ بینکاری، تجارت اور سیاحت سے آتا ہے، جبکہ تعلیم بھی اس میں شامل ہے۔ اگر آپ اس ملک میں سفر کرنا چاہیں تو یہ ملک اتنا چھوٹا ہے کہ آپ چند گھنٹوں میں اس ملک کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک پہنچ سکتے ہیں۔ ہم نے آپ کو شروع میں جب محل وقوع بتایا تھا تو آپ کو یہ بتایا تھا
کہ لبنان کے جنوب میں اسرائیل واقع ہے اور اسرائیل اور لبنان کے درمیان تعلقات ہمیشہ کشیدہ رہے ہیں، اور ان کشیدہ تعلقات کی جو بڑی وجہ ہے ان میں سے ایک یہ ہے کہ اسرائیل کی مذہبی کتابوں میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ لبنان وہ علاقہ ہے جو گریٹر اسرائیل میں شامل ہونا ہے، اور لبنان اس سے بچنے کے لیے اسرائیل کے خلاف جد و جہد کرتا رہتا ہے، اس لیے اسرائیل اور لبنان میں حالات کشیدہ رہتے ہیں۔ دوستو، اسرائیل اور لبنان کے درمیان جو نازک صورتحال رہتی ہے اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جنوبی لبنان پر اسرائیل نے پچھلے 20 سال تک قبضہ بنائے رکھا۔ اسرائیل اور لبنان میں کشیدگی کی بڑی وجہ یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ جنگ ہو یا نہ ہو پھر بھی اسرائیلی طیارے لبنان کی فضائی حدود میں پرواز کرتے رہتے ہیں اور بمباری بھی کر دیتے ہیں۔ لبنان میں سب سے طاقتور عسکری گروپ کے طور پر حزب اللہ سامنے آئی ہے۔ حزب اللہ نے اسرائیل کے خلاف بہترین مزاحمت کی ہے اور اسرائیلی فوج کے قدم روکے ہیں۔ دفاعی مبصرین کا یہ ماننا ہے کہ حزب اللہ اسرائیل کے لیے ایک مستقل خطرہ ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ اور اسرائیل کے لبنان پر قبضے کی راہ میں رکاوٹ بھی دفاعی ماہرین حزب اللہ ہی کو مانتے ہیں، یعنی حزب اللہ نے اسرائیل اور امریکہ کے لبنان پر قبضے کے خواب کو ناکام بنا رکھا ہے۔ دوستو، امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔